دن میں حسب نسب میں کرم نعم میں سب سے اعلی بلد خرد میں زمان مقام جنم امم میں سب سے اعلی وہی پیمبر بڑے منور جو ہے مطہر سبھی سے بہتر لبوں کا زیور حیا کی چادر وفا کے پیکر وہ مشک و عنبر سے بھی معطر خدا ہے اکبر سے تو ہے اصغر ہر ایک پیمبر سے ہے بلندر عمل کے مصدر حسن میں انور صفت میں ازہر سبھی کے سرور سبھی کے دلبر وہ شاہ ابرار اعلی کردار اعلی معیار کاہ شاہکار سخن لگن میں حسب نسب میں کرم نعم میں سب سے اعلی.